أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. بڑی برکت والا ہے وہ جس کے قبضے میں سارا ملک اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وہ جس نے موت اور زندگی پیدا کی کہ تمہاری جانچ ہو تم میں کس کا کام زیادہ اچھا ہے. اور وہی عزت والا بخشش والا ہے. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. جس نے سات آسمان بنائے ایک کے اوپر دوسرا, تو رحمان کے بنانے میں کیا فرق دیکھتا ہے؟ تو نگاہ اٹھا کر دیکھ تجھے کوئی رکھنا نظر آتا ہے؟ پھر دوبارہ نگاہ اٹھا, نظر تیری طرف ناکام پلٹائے گی, تھکی ماندی. وَلَقَدْ سَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ رجوبا للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. اور بے شک ہم نے نیچے کے آسمان کو چراغوں سے آراستہ کیا اور انہیں شیطانوں کے لیے مار کیا اور ان کے لیے بھڑکتی آگ کا عذاب تیار فرمایا. اور جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور کیا ہی برا انجام. جب اس میں ڈالے جائیں گے اس کا رینکنا سنیں گے کہ جوش مارتی ہے. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. معلوم ہوتا ہے کہ شدت غضب میں پھٹ جائے گی جب کبھی کوئی گروہ اس میں ڈالا جائے گا. اس کے داروغا ان سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈر سنانے والا نہ آیا تھا؟ کہیں گے کیوں نہیں, بے شک ہمارے پاس ڈر سنانے والے تشریف لائے. پھر ہم نے جھٹلایا اور کہا اللہ نے کچھ نہیں اتارا, تم تو نہیں مگر بڑی گمراہی میں. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ وَنَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ إِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ
إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اور کہیں گے اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو دوزخ والوں میں سے نہ ہوتے. اب اپنے گناہ کا اقرار کیا تو پھٹکار ہو دوزخیوں کو, بے شک وہ جو بے دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے بخشش اور بڑا ثواب ہے. اور تم اپنی بات آہستہ کہو یا آواز سے کہو, وہ تو دلوں کی بھی جانتا ہے. کیا وہ نہ جانے جس نے پیدا کیا, اور وہی ہے ہر باری کی جانتا خبردار. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین روم کر دی, تو اس کے رستوں میں چلو اور اللہ کی روزی میں سے کھاؤ اور اسی کی طرف اٹھنا ہے. کیا تم اس سے نڈر ہو گئے جس کی سلطنت آسمان میں ہے کہ تمہیں زمین میں دھسا دے جب ہی وہ کانپتی رہے, یا تم نڈر ہو گئے اس سے جس کی سلطنت آسمان میں ہے کہ تم پر پتھراؤ بھیجے؟ تو اب جانو گے کیسا تھا میرا ڈرانا. اور بے شک ان سے اغلوں نے جھٹلایا تو کیسا ہوا میرا انکار. اولم یروا الی الطیر فوقهم صافات ویقبضن ما یمسکهن الا الرحمن انه بکل شیء بصیر. اور کیا انہوں نے اپنے اوپر پرندے نہ دیکھے, پر پھیلاتے اور سمیٹتے, انہیں کوئی نہیں روکتا سوائے رحمان کے, بے شک وہ سب کچھ دیکھتا ہے. امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن ان الكافرون الا في غرور. امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. یا وہ کون سا تمہارا لشکر ہے کہ رحمان کے مقابل تمہاری مدد کرے, کافر نہیں مگر دھوکے میں. یا کون سا ایسا ہے جو تمہیں روزی دے اگر وہ اپنی روزی روک لے, بلکہ وہ سرکش اور نفرت میں ڈھیٹ بنے ہوئے ہیں, تو کیا وہ اپنے منہ کے بل اوندھا چلے زیادہ راہ پر ہے, یا جو سیدھا چلے وہ سیدھی راہ پر ہے؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. تم فرماؤ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے لیے کان اور آنکھ اور دل بنائے, کتنا کم حق مانتے ہو. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. تم فرماؤ وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا
اور اسی کی طرف اٹھائے جاؤ گے، اور کہتے ہیں یہ وعدہ کب آئے گا اگر تم سچے ہو؟ قل انما العلم عند اللہ وانما انا نذیر مبین فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين تم فرماؤ يا علم تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اور میں تو یہی صاف در سنانے والا ہوں، پھر جب اسے پاس دیکھیں گے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے فرما دیا جائے گا یہ ہے جو تم مانگتے تھے، تم فرماؤ بھلا دیکھو تو اگر اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرمائے تو وہ کون سا ہے جو کافروں کو دکھ کے عذاب سے بچا لے گا؟ تم فرماؤ وہی رحمان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور اسی پر بھروسہ کیا، تو اب جان جاؤ گے کون کھلی گمراہی میں ہے۔ قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين تم فرماؤ بھلا دیکھو تو اگر صبح کو تمہارا پانی زمین میں دھس جائے تو وہ کون ہے جو تمہیں پانی لا دے گا نگاہ کے سامنے بہتا ہوا؟